बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, मुख्तलिफ और अहम तरीन ख़बरों के साथ। नाज़रीन, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत हुकूमत और उनके पसे पर्दा हमायतियों के लिए खौफ की अलामत बनती जा रही है। उन्होंने अब साजिश की है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ उसकी करैक्टर असैसिनेशन के लिए ओछे हथकंडे आजमाए जाएं, जिस पर जो मादी में इमरान खान साहब के करीब रहे उन्हें बहुत बड़े पैसे दिए जा रहे हैं, और ये पैसे पाकिस्तान नहीं बैरून मुल्क भी दिए जा रहे हैं। अब ये किराए के टट्टू इमरान खान के बारे में, जैसे इन्होंने पहले भी कोई खातून से लिखवाई थी, नाज़रीन वो हैरान हो गया हुकूमत के उन्होंने पूरा जोर लगा लिया 15-20 दिन में, एक महीने में इमरान खान के बारे में करप्शन पे कोई केस नहीं निकला। उस पर उन्होंने उनके फराह खान के केस निकाले। फराह खान के बारे में यकीनन खासी हकीकतें हैं, और उनके साथ उस्मान बुज़दार के बारे में भी बहुत से रवैया, लेकिन इमरान खान की ज़ात पर करप्शन का एक पैसा नहीं निकाल सके। अब फैसला किया गया, यहाँ तो इमरान खान की जान को ख़तरा है, ये मैं बड़ा एहतियात से लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, उन्हें गिरफ़्तार किया जाएगा, उनके ख़िलाफ़ लोगों को तैयार किया जाएगा जो उनकी करैक्टर असैसिनेशन करेगी। ये घिनौनी साजिश कौन कर रहा है? अमेरिका कहते हैं अपने दुश्मन का पीछा नहीं छोड़ता। वो जो रजीम चेंज की बात करता है वो सिर्फ उस शख्स को हुकूमत से नहीं हिलाता, जैसे माजी में उसने ईरान समेत दीगर ममालिक में किया था, उस शख्स को ख़त्म भी करने की कोशिश करता है। अब इतलात है कि इमरान खान की ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा ख़तरा है, लेकिन इसके बावजूद हुकूमत जो कहती थी कि पीटीआई के लीडर हेलमेट पहन के जाए, आज इमरान खान हज़ारों लोगों में बगैर किसी प्रोटोकॉल के उनमें घुल मिल गए। आम शहरियों ने इमरान खान को करीब पाकर खुशी का इजहार किया। उन्होंने कहा एक तरफ तो पूरे मुल्क में दहशत गर्दी है, दूसरी तरफ ये वो शख्स है, वज़ीर आज़म है साहब इमरान खान, जिसने अमेरिका का दबाव कबूल नहीं किया और अपनी हुकूमत कुर्बान कर दी। इसे जान का भी खतरा है। लेकिन ये शायरियों में उनके मिसाइल सुनने आ गया है, और कहा जा रहा है ये मकबूलियत जब हुकूमत को पहुंची कि इमरान खान इस्लामाबाद में बाहर निकले, तो उन्होंने अब फैसला किया है, साजिशें शुरू कर दी हैं, साजिशें कि इमरान खान की किरदार कुशी के लिए जाली किरदार अदा किए जाए। वो उन पर संगीन और गलीज इल्ज़ामात लगाएंगे, लेकिन क्या ये इल्ज़ामात लोग कबूल करेंगे? नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में हमेशा वरासत हावी रही है। जुल्फ़िकार अली भट्टो से लेके बिलावल तक बीच में कोई 50-60 लोग हैं, इसी तरह नवाज शरीफ से लेके मरियम तक 50-60 लोग हैं। अब इन दोनों का तिल्सम पीपल्स पार्टी और नून लीग पिछले 40 सालों से गिद्धों की तरह पाकिस्तान को लोग खा रहे थे। इमरान खान की किसी तरीके से जगह बनी, उसमें अपोजिशन इल्ज़ाम लगाती रही, लेकिन वो कामयाब हो गए। लेकिन उनसे एक बात खराब हो गई, माजी में पीपल्स पार्टी कामयाब होती थी या नून लीग आपस में मुकमुका कर लेते थे कि तेरा डाका चोरी करप्शन का माल मैं नहीं पकड़ूंगा, मेरा तुम नहीं पकड़ूंगा। ब्लैकमेल करने के लिए एक दूसरे को डराते थे, लेकिन कानूनी कार्रवाइयाँ नहीं करते थे, सिर्फ कभी कभार इंतकामी कार्रवाइयाँ करते थे, फिर साथ ही एनआरओ ले देते थे और दे देते थे। इमरान खान ने 4 साल एनआरओ नहीं दिया, लेकिन बदकिस्मतियाँ उनमें शामिल कुछ नहल टीम ने तमाम अपोजिशन को पकड़ तो लिया, लेकिन उनसे रिकवरी नहीं कर सकी, क्योंकि इस बुसीदा निज़ाम में, इस गले सड़े निज़ाम में, सरकारी इदारों में नवाज शरीफ की पेनिट्रेशन बहुत ज़्यादा खौफनाक है। एतजाज एहसन साहब कहते हैं नवाज शरीफ एक जंगल नहीं लगा, दरख्त को नहीं पानी देते, पूरा जंगल पालते हैं और किसी वक्त उनको इस्तेमाल करते हैं। मादी में वो कहते हैं कुछ शहबाज को उन्होंने सदर बनाया और नवाजा, इसी तरह दीगर इल्ज़ामात लगाते हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे की जान की दुश्मन थी। मोदी का यार गद्दार 10% का लकब जरदारी को मुस्लिम लीग नून ने दिया, करप्ट किया, फिर 100% कहा, फिर मुल्क दुश्मन कहा, सिक्योरिटी रिस्क कहा,
لیکن اس دوران عمران خان صاحب بیچ میں آ گئے اور انہوں نے ان کی حکومت کا خاتمہ کر دیا، لیکن بدقسمتی کہ وہ ان کے سنسیئر ٹیم نہیں ملی اور ادھر ادھر کی جماعت کے لوگ انہیں لینے پڑے، جس کی وجہ سے وہ اپنا مطلوبہ نتائج حاصل نہیں کر سکے جو عوام سے وعدہ کر کے آئے تھے۔ مسجد نبوی میں نعرے نہیں لگنے چاہیے تھے، ہرگز نہیں لگنے چاہیے تھے، ادھر تو اونچی بولنا بھی گناہ ہے۔ لیکن لندن میں جو نواز شریف صاحب آپ کے گھر کے باہر ہر روز احتجاج ہوتا ہے، امریکہ ہو رہا ہے، کینیڈا ہو رہا ہے، سعودی عرب ہو رہا ہے، وہ کون سازش کر رہا ہے؟ لا تعداد لوگ یو کے میں روزانہ کریں، ان کا اپنے گھروں میں رہنا مشکل ہو گیا ہے، گھر سے باہر نکلتے ہیں تو لوگ نعرے لگاتے ہیں جو کہ میں اس حق میں نہیں لگانے چاہیے۔ اگر کسی کے خلاف غیر آئینی کام کیا ہے تو اس کے خلاف قانون کے مطابق سزا ہونی چاہیے۔ عمران خان کی بہت کوشش کی، لیکن شہزاد اکبر جیسے منافقین نے انہیں ڈیمیج کیا، سودے بازی کرتے رہے، خود کما کے ملک سے بھاگ گئے۔ اب عمران خان کی حکومت چلے گئی، امریکن مراسلہ ٹھیک ہے، عدم اعتماد کا لفظ لکھا ہے، عدم اعتماد کا لفظ لکھا ہے، عدم اعتماد کا لکھا ہے۔ یہ دھمکی دی گئی ہے کہ اگر عمران خان کو حکومت سے نہ نکالا تو پاکستان سخت مشکل حالات دیکھے گا، اگر عدم اعتماد کامیاب ہو گئی تو ہم ان کو نوازیں گے، اور امریکہ نے ہم نوازنا بھی شروع کر دیا ہے، لیکن میرے لے پالک پٹھے لاؤ۔ عمران خان نے اچانک حکومت کے خاتمے پر، اس دوران عدالتیں رات کے 2 بجے بھی کھلی، 3 بجے بھی کھلی، صبح بھی کھلی، دوپہر بھی کھلی، مختلف اداروں نے کام کیا، اور اپوزیشن جماعتیں جو ایک دوسرے کی دشمن تھی، سرکاری مدد کے ساتھ اقتدار پر قبضہ کر لیا، قبضہ کاف سے قبضہ کر لیا۔ عمران خان نے ہار نہ مانی۔ اب عمران خان نے کہا ہے میں 20 لاکھ بندے لے کے آؤں گا۔ اب سازش کیا کی گئی ہے؟ نہایت اہم ذمہ دار ذرائع کے مطابق عمران خان کی بڑھتی ہوئی مقبولیت، حکومت کی 14 جماعتوں میں پریشانی اور تشویش کی لہر دوڑ رہی ہے۔ اگر عمران خان اسی طرح مقبول رہا تو ہمارا الیکشن میں صفایا ہو جائے گا، لہذا اس کی کردار کشی کی جائے، اس کے لیے خواتین اور پیسوں کا استعمال کیا جائے۔ کچھ لوگوں کو بیرون ملک پیسے دیے جا رہے ہیں اور وہ عمران خان پر سنگین ترین الزام لگائیں گے۔ ابھی تک میری اطلاع کے مطابق حکومت نے جتنی بھی کوشش کی ہے عمران خان کے خلاف کرپشن کا کوئی ثبوت سامنے نہیں آیا، تاہم ان کے لوگوں کے بعد آیا۔ اب ان کا خیال ہے کہ اگر عمران خان نے جس دن بھی حکومت کے خلاف لانگ مارچ اور احتجاج کی تحریک دی ملک میں جمع کرنے کے لیے، تو عمران خان کو اس سے پہلے مروایا جا سکتا ہے اور الزام لگایا جائے گا دہشت گردی کی وارث ہے، کوئی غیر ملکی خات ہو سکتا ہے۔ یہ خبریں آ رہی ہیں، میں 100% کنفرم نہیں کہہ رہا اور میں کسی بندے کا نام بھی نہیں لے رہا۔ عمران خان کی زندگی کو خطرہ ہے، یہ حکومت خود عمران خان کو آگاہ کر چکی ہے۔ دوسرا، انہیں ہاؤس ریسٹ کیا جائے۔ اگر عمران خان جس دن بھی پاکستان میں احتجاج کی کال دیں گے کہ لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف کیا جائے، تو ان کے کارکنوں کو 8 دن پہلے گرفتار کر لیا جائے گا۔ اس کی فہرستیں بنانی شروع کر دی گئی ہیں۔ ناظرین، عمران خان نے اس موقع پر جب انہیں حکومت کی سازش کا علم ہوا تو انہوں نے آج نہایت اہم ذرائع کے مطابق اپنے قریبی لوگوں سے مشاورت کی کہ حکومت کرنے میں کون کون سی طاقتیں ان کے لیے رکاوٹ تھی۔ ان کے سینے میں کہا جاتا ہے بے پناہ راز ہیں، اگر وہ راز افشاں کر دیں تو لوگوں کے لیے منہ چھپانا مشکل ہو جائے گا۔ کچھ اہم ترین شخصیات کی پوری فائلیں ان کو آئی بی نے دی ہوئی ہیں کہ انہوں نے کس طرح ملک میں منی لانڈرنگ کرائی، کس طرح قبضے کرائے، کیا اور کہا۔ اور عمران خان نے مشاورت کیا کہ اگر ان کے مارنا ہی ہے جان سے تو وہ کیوں نہ ان کی 4 سال حکومت میں جن کو وہ گرفتار کرتے تھے ان کو بچانے کون آتے تھے، کس طرح کی دھمکیاں دی جاتی تھی، ڈرایا کیسے جاتا تھا، غیر ملکی طاقتوں نے کس نے کہا اور پاکستان میں کون سی طاقتوں نے ان کو NRO دینے کا کہا، وہ سارے راز افشا کرنے کی مشاورت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر مجھے تو یہ یقین ہو گیا ہے حکومت مجھے مروانا چاہ رہی ہے یا مجھے گرفتار کرانا چاہ رہی ہے، لیکن اگر میں نے وہ راز افشا کر دیے، میں ملکی سلامتی اور سیکرٹ ایکٹ کی کوئی بات نہیں کروں گا، جس میں ملکی سلامتی ہو اس کے بارے میں ذکر بھی نہیں کروں گا، لیکن کچھ لوگوں کے چہروں سے پردہ اٹھا دوں گا
کہ یہ ہیں اصل آپ کے ملزم، جو آپ کے سامنے بہروپیے ہیں، ان کے دو دو چہرے ہیں، نقاب ڈالا ہوا ہے فراڈ کا، بیچ میں پسے پردہ یہ کام کرتے ہیں، یہ ڈیلیں کرتے ہیں، یہ انور لیتے ہیں، بیرون ملک اتنی پراپرٹی، اتنے پیسے کس نے بنائے، کس کے ذریعے لے کر گئے۔ وہ لندن میں بیٹھے ساتھی عمران خان کے مطابق نواز شریف نے کس طرح کس کو نوازا، کتنے پاؤنڈ کی جائیدادیں لے کے دی، کتنے ڈالروں میں رقم دی گئی۔ عمران خان نے اگر یہ راز افشاں کیے تو یقیناً ان کو بعض طاقتیں خدا نہ خواستہ نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گی۔ دوسری طرف عمران خان کی سیاست ختم کرنے کے لیے، ان کی کریکٹر اسیسینیشن کے لیے کچھ کرائے کے لوگ، رینٹے کرائے کے لوگ حائل کر لیے ہیں، کچھ کتابیں لکھیں گے اور کچھ سازشی الزام تراشی لگائیں گے سنگین۔ عمران خان کے لانگ مارچ دینے پر انہوں نے اس بات کے لیے اب مشاورت شروع کر دیا کہ وہ آہستہ آہستہ راز کھولے، اور اس سلسلے میں انہوں نے بعض چیزیں بنی گالا سے محفوظ مقام پر پہنچا دیا۔ اگر پولیس ان کو گرفتار کرے، گھر میں ہاؤس ریسٹ کرے یا انہیں مروانا چاہے تو ایسے راز جن سے پاکستان میں پردہ نشین بے پردہ ہو کر منہ چھپاتے پھریں گے، ان کے راز دوسری جگہ منتقل کر دیے، لیکن سیکرٹ ایکٹ کو ہاتھ نہیں لگایا جائے گا۔ ناظرین، دوسری طرف عمران خان نے کہا کہ وہ بہت جلد لوگوں کو اسلام آباد آنے کی کال دیں گے، اور یہ کال ان کی عام کال نہیں ہوگی۔ اگر کوئی اسلام آباد نہیں پہنچ پاتا تو کراچی ہے تو کراچی شہر چوک کر دے گا، لاہور ہے تو لاہور چوک کر دے گا، ملتان ہے تو ملتان چوک کر دے گا، سکھر ہے تو سکھر۔ پورے ملک میں پروٹیسٹ ایٹ اے ٹائم شروع ہوگا، اور اس کی ہیٹ حکومت سے اس لیے آ رہی ہے کہ حکومت اب سے ہی ان لوگوں کی فہرست بنا رہی ہے جو ممکنہ طور پہ عمران خان کے ذرا کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے زیادہ پرامن و نوجوان ہیں، ممی ڈیڈی لوگ ہیں، اور ان میں بعض سرکاری افسران کے بیٹے ہیں، اگر یہ ایک دو دفعہ ان پہ پرچے دیے تو یہ ڈر جائیں گے۔ دوسری طرف یہ کہتے تھے کہ عمران خان لوگ میں نجات ہے ہیلمٹ، آج انہوں نے اسلام آباد میں جا کے جس طرح ہزاروں لوگ جمع ہوئے اور عمران خان کو ایک ہی منت کرتے رہے، خدا کے لیے آپ نے غلامی، امریکہ کی غلامی نہ ماننے پر حکومت دے دی، اپنی جان کی حفاظت کرے اور جلد کال دیں، ہم بےتاب ہیں۔ خواتین بچوں نے چیخو پکار کی کہ خان صاحب پاکستان آپ کو بلا رہا ہے۔ ناظرین، اس موقع پر جو ہیلمٹ کہہ رہے تھے عمران خان ڈال کے جالے، جس طرح لوگوں نے خطاب کیا، ان کا استقبال کیا، وہ اپنی مثال آپ ہے، یہ پی ٹی اے کے لوگ دعویٰ کر رہے ہیں جنہوں نے وہاں کور کیا تھا۔ دوسرا، عمران خان نے آج جو ان کے خلاف جھوٹا پراپوگنڈا کیا جا رہا تھا، امپورٹڈ حکومت نامنظور کا ٹرینڈ 10-15 دن سے خالی نہیں ہو رہا تھا، اس کو مذہبی سیاست کو مذہب میں لانے کی ناکام حکومت نے سازش کی، ایسی گھٹیا سازش کی کہ کہا کہ مسجد نبوی میں جو نعرے بازی شہباز شریف اور زین مفتی کے خلاف ہوئی ہے وہ پی ٹی اے نے سازش کیا۔ آج عمران خان سابق وزیر اعظم نے کہا کوئی مسلمان، کوئی عاشق رسول یہ کرانا تو درکنار تصور بھی نہیں کر سکتا کہ مسجد نبوی میں اونچا بولے، تو جو بندہ مدینے میں ننگے پاؤں اترے، جوتا پہن کے نہ اترے، تو وہ روضہ رسول پہ یا خانہ کعبہ پہ شور ڈال سکتا ہے؟ انہوں نے کہا میں جانتا ہوں کہ میرے خلاف یہ سازش کون کروا رہا ہے، میڈیا پہ لمبے نوٹ کون لگا رہا ہے، لمبے کھابے کون کھلوا رہا ہے، نوکریوں کی آفریں کون کر رہا ہے۔ میں مسجد نبوی میں تو اس شہر میں اس عاشق رسول سے، انہوں نے کہا کوئی بندہ وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جس کا سینہ عشق رسول سے نور سے نہ بھرا ہو۔ غلام ہے رسول کے غلام ہے، غلامی ہے رسول میں موت بھی قبول ہے۔ ناظرین، عمران خان کے اس بات حکومت کے یہ پراپوگنڈا خاصی اپنی موت آپ مر رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے کرایا ہے۔ دوسرا، کیا لندن میں، امریکہ میں، مے فیلڈ میں ہونے والے وہ کر رہے ہیں؟ دوسری طرف آج جس طریقے سے پہلے ایک غلطی کی گورنر پنجاب نے، سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار جن پر مبینہ اربوں کرپشن کے کیس ہیں، انہیں استعفے لینے کے بعد چودھری سرور مکل کے بعد بحال کر دیا اور بدمزگی پیدا کی، اور اس کے بعد عدالت کے حکم کے بعد آج بلا آخر حمزہ شہباز نے سرکاری مدد کے ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب بن گئے۔
वज़ीर आला पंजाब बन गए और उनके वालिद वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, जिन्होंने सऊदी अरब में PTI के मुताबिक बाज़ पाकिस्तान के इश्तिहारी मुलज़मों के साथ मिलकर सऊदी शहज़ादे को मुलाकात की है। वो कह रहे हैं मई में बैरूनी साजिशें करने वाले और पाकिस्तान में उनके आरोकार के बाद मैं ऐसे राज अफशा करूँगा कि जिसको मैं गिरफ़्तार करता था उसकी पुश्त पे कौन था, शहबाज शरीफ को मुल्क से बाहर भेजने की साजिश किसने की, मैं गिरफ़्तार कराता था तो जेलों में उन्हें सहूलतें कौन देता था, मेरे कामयाब नैब को नाकाम क्यों किया गया। लेकिन अपोजिशन जो हमेशा नैब को एक्साइटेड करती थी, मैं आज भी कहता हूँ नैब ने गैर जानिबदार नहीं था, जानिबदार था, सिलेक्टेड एहतसाब करता रहा नवाज इमरान खान के दौर में भी। अब आज यही हुकूमत जो नैब को कह रही थी आज ही ख़त्म कर देंगे, इसमें आसफ अली जरदारी भी कहते थे, शहबाज शरीफ भी कहते थे, नवाज शरीफ भी कहते थे, मरियम भी कहती थी, मौलाना फजलुर रहमान भी कहते थे, सब कहते थे। आज उन्होंने ही फराह खां के नैब का नोटिस भेजा है। फराह खां के बारे में करप्शन के इल्ज़ाम में खासी सच्चाई है, उनका पार्टनर उस्मान बुज़दार के बारे में जल्द भेजा जाएगा। हम कहते हैं चाहे PTI का करप्ट लोग हो या पीपल्स पार्टी का नून लीग या सहाफ़ी हो, करप्शन के खिलाफ क्रॉस दी बोर्ड कार्रवाई और इनसे लूटो हुआ माल इनके हाथ में से निकाल के जिगर में से आवाम में तस्लीम किया जाए और आम शहरियों को ये पैसे लगाए जाए, उनके घर पक्के किए जाए, उनके बच्चे पढ़ाए जाएँ, उनको तालीम दिलाई जाए, उनको सेहत दिलाई जाए, उनको छत दी जाए, उनकी बेरोज़गारी दूर की जाए, उनकी गुर्बत दूर की जाए। इसी से खुशहाल पाकिस्तान होगा। क्या 2022 में नए इलेक्शन होंगे या बैरूनी ताकतें इमरान खान की ज़िंदगी के लिए ख़तरा बनेंगी? अल्लाह ताला जो भी हो पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। लेकिन एक बात है, हुकूमत में आकर भी ये हेलमेट पहन के निकल रहे हैं और अपोजिशन लीडर हो के भी इमरान खान ने आज बाहर जाके बता दिया कि जिसके पास अवामी लीडर हो मकबूल होता है। लेकिन अगर PTI के किसी लोगों ने करप्शन किया तो उनके खिलाफ यकीनन कार्रवाई होनी चाहिए। सारी सूरत हाल आप तक रखी। आने वाले दिनों में अहम तीन खबरें आने वाली हैं कि इमरान खान के खिलाफ कौन सी वीडियो, कौन सी साजिश, कौन बेनकाब कर रहा है, इसमें सरकारी अफसर भी शामिल हैं और बैरूनी ताकतें में। सारी सूरत हाल आप तक रखी। अल्लाह पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।